अस्सलाम वालेकुम शाहीना। आज हम लोग पाकिस्तान के अंदर अमूमी ज़हानत और फ़ैसला करने की सलाहियत के ऊपर बात करेंगे और उसको समझने के लिए एक जो किरदार है सैयद सिब्तुल हसन शाह, जिसको अमूमी तौर के ऊपर डबल शाह कहा जाता है, पाकिस्तान में पहचाना जाता है, जिसने अरबों रुपए का उस वक़्त फ्रॉड किया और शुरू से लेके पाकिस्तान की आज तक की तारीख़ के अंदर सबसे बड़ा फ्रॉड जो है सैयद सिब्तुल हसन ने किया। और इसको डबल शाह जनाब क्यों बोला जाता है और इसका हमारी जो ओवरऑल फ़ैसला साजी की कुव्वत है या हमारे पूरे मुआशरे की ज़हनी जो अक्कासी करता है, इससे किस तरह से ज़ाहिर होती है। तो जनाब ये कहानी जो है ये शुरू होती है समवेयर अराउंड 2004 के अंदर, कि सियालकोट के एक गांव जो है समड़याल के अंदर, वहाँ पर एक शख्स जो है वो दुबई से आता है और वहाँ पर एक पोंजी स्कीम चलाता है कि जो कोई कैश उसको ला के देगा तो वो उसको डबल जो है रिटर्न करेगा। तो जनाब मुझे इसका कैसे अंदाज़ा होता है, मैं एक दिन अपने कॉल सेंटर चला रहा हूँ और मेरा एक बहुत ही अच्छा जो दोस्त है जिसको हम लोग बिल्ला बोलते हैं, शकील बिल्ला मेरे पास आता है और आके कहता है चुगताई मुझे लग गई। यानी मैंने कहा जी क्या मुझे लग गई भाई? कहने लगा यार एक बंदा आया, बड़ा जानवर आदमी, बड़ा ही नेक आदमी है यार, ज़बरदस्त 5 वक्त का नमाजी है, माशाल्लाह कपड़े पाए होंदे ने, चेहरे ते नूर है। जिस तरह अमूमी तौर के ऊपर हम लोग अपने हीरोज़ का, पॉलिटिकल लीडर्स का भी हम लोग अहाता करते हैं कि किसी के चलने के अंदाज से और कपड़ों से हम लोग उसकी जहानत या मुल्क चलाने की सलाहियत जो है उसका अंदाज़ा कर लेते हैं। खैर हम लोग आगे चलते हैं। तो मैंने कहा जनाब क्या एक्सपीरियंस हुआ? कहने लगे चुगताई ओ पैसे जरे ना 3 दिनों में डबल कर देंगे। यार बिल्ले 30 दिनों के अंदर पैसे किस तरह डबल हो सकते हैं? इसके पीछे बिजनेस मॉडल क्या है? ओ चुगताई तेरी ते हर वक्त बिजनेस मॉडल पैसे देख डबल होए ने मेरे, तू गल नहीं किसी दी मानदा, मैनू दे 5 लाख रुपया होनी दे और मैं जनाब तेनू 3 दिनों बाद डबल दांगा, खत्म कर। मैंने कहा बिल्ले अगर मुझे ये यकीन हो मैं तुम्हें 5 लाख रुपया अभी दूंगा और मुझे तुम कल डबल करके दे दोगे और उसके पीछे कोई बिज़नेस मॉडल नहीं होगा, वो लॉटरी होगी, तो मैं इसको जायज़ नहीं समझता। मैं किसी भी ऐसे बिज़नेस के अंदर पैसा इन्वेस्ट नहीं करता जो बिज़नेस एक बिज़नेस ना हो और वो बिज़नेस जो कोई सॉल्यूशन प्रोवाइड ना कर रहा हो या कोई मसला हल ना कर रहा हो। मुझे समझ नहीं आती कि किस तरह से पैसा 30 दिनों में डबल किया जा सकता है। बहरहाल जी बहुत से हमारे आर्गूमेंट्स हुए, लोग चले गए और मेरे दोस्त हैं बिल्ला जी, वो फिर 30 दिनों बाद आ गए और आगे कहने लगे कि देख सुखताई मैं 5 लाख रुपया पिछले महीने जमा करवाया सी, हुण तो मैं गड्डी भी अपनी वेचन लगावां, मैं तो ज़मीनां भी अपनियां वेचन लगा, तो मैं 5 लाख जमा कराया। तो जनाब मेरा टाइम सी कल दा टाइम जनाब मैं पहुंचया तो जनाब अगे साडा इंतज़ार हो रहा सी। मैनूं जांदे उन्होंने कहा जनाब शकील बिल्ला साहब। मैं कहा जी जनाब। कहने लगे तुहाडा टाइम 2 बजे सी, तुसी 4 बजे आ रहे हो, तो शाह जी बहुत गुस्से अंदर ने, तो जाओ जाके मिल लो अंदर। जनाब मैं कहते असी शाह जी के अंदर कमरे च, शाह जी कमरे च बैठे सन तो उन्होंने इबादत दे विच मसरूफ सन, ठीक है ना। रंगबाजी तो हमारी वो तस्बीह, पूरी कौम को रंगबाजी जो है ना उसके अंदर हमारा मुकाबला कोई नहीं कर सकता है। तो जनाब शाह जी तस्बीह पढ़ रहे थे, उन्होंने मुझे इशारा किया कि वो सामने जो बैग पड़ा है वो तुम्हारा है, उसको ले लो, ठीक है। और मैंने वो बैग पकड़ा और जनाब बैग पकड़ने के बाद हम लोग बाहर आ गए। यार उस्मान बाहर आए तो ਉਹਦੇ अंदर 10 लाख रुपया ਸੀ। मैं तो परेशान हो गया, पूरा 10 लाख रुपया। मैं बिल्ले कीता कि यार करना की सी, बस विचों 50,000 रुपया कढ़िया अपनी आशीष वास्ते और बाकी मैं जनाब शाह जी ने क्या, शाह जी बड़ी वड्डी गलती हो गई है, असी जनाब तुहाडे तो सारा डाउट भी कर लिया तो यह प्लीज़ 9.5 लाख रुपया जरा ना इनू अपने कोल रखो तो मैं महीने बाद आके जरा ना तुहाडे कोलों 19 लाख रुपया लै जा। लो जनाब उसके बाद फिर वो महीने बाद फिर वो शाह जी ने जो है 30 दिनों में जो डबल करते थे वो 2 माह में डबल करना शुरू कर दिया। अब फिर जो 2 माह में डबल होना शुरू हुआ तो उसके बाद फिर 60 दिनों से मेरे ख्याल से 90 दिन हुए और तब तक जो है पांसा पलट चुका था। अब आपको ये समझाने का क्या मकसद है, ये बताने का मकसद क्या है? ये बताने का मकसद ये है
کہ جب کسی بھی ایسے پروجیکٹ کی بہت زیادہ ہائپ کریٹ ہونا شروع ہو جائے تو آپ سمجھیے وہ پروجیکٹ ڈوبنے والا ہے۔ تو جناب تھینکس ٹو آل دا پراپرٹی ڈیلرز ان پاکستان کہ جناب پچھلی ایک ویڈیو وائرل ہوتی ہے اور اس کے بعد میں دیکھتا ہوں کہ بہت سے پراپرٹی ڈیلرز اپنے چینلز کھول لیتے ہیں، فیس بک پہ ایڈ آنا شروع ہو گئی، یوٹیوب کے اوپر ایڈ آنا شروع ہو گئی کہ جناب ہمارا پلاٹ لے لو، پکی انویسٹمنٹ ہے، آپ نے والی نسلوں کا سوچو۔ تو یہ جو ہائپ ہے ایڈز کی، اٹس ڈکلریشن کہ یہ جناب دھندا جو ہے نا یہ اڑنے والا ہے۔ شاہ جی ڈبل شاہ جو تھے نا، پراپرٹی شاہ جو ہیں، ان کی چھٹی ہونے والی ہے۔ لوگ اس ملک میں سمجھتے جا رہے ہیں کہ کب تک یہ جو پراپرٹی ڈیلرز کا مچایا کھیل ہے کہ ایک ہی پلاٹ جو ہے خود خریدا، اس کے بعد کسی دوسرے کو بیچا، اس سے پھر خود خرید لیا، پھر اس سے کسی دوسرے کو بکوایا، پھر اس سے خود خرید لیا، پھر کسی ہر دفعہ ایک نئی پارٹی لائی، اس کو بیچا اور کہا جی پچھلی پارٹی نے دیکھیں اتنا منافع کمایا تھا، اور جو پچھلی پارٹی ہے اس کو کوئی اور پلاٹ دلا دیا۔ ایگزیکٹلی جو ڈبل شاہ کرتا، ڈبل شاہ کیا کرتا تھا آپ کے سامنے ہے کہ آپ کے پاس، اس کے پاس کے پیسے لے کے گیا، ایک اور پارٹی بھی گئی، ایک اور پارٹی بھی گئی، اس کے بعد جس کا ریٹرن ہونے کا ٹائم آیا اس نے انہی پیسوں میں سے اس کو ڈبل دے دیا، جس کو ڈبل ملا اس نے اس میں سے بھی کچھ نہیں لیا، تھوڑے سے پیسے لیے۔ اکثر لوگوں نے اپنے پیسے جو ہیں ڈبل شاہ کے پاس ہی رکھے، اور اسی طرح سے ایک وقت آیا کہ وہ ببل برسٹ ہوا۔ تو جناب یہ ببل برسٹ ہونے والا ہے۔ پاکستان کے اندر بہت سے لوگوں کو میں جانتا ہوں جنہوں نے اپنی ضرورت ایک پلاٹ کی ہے لیکن 5 فائلیں جو ہیں پلاٹوں کی بک کروا رکھی ہیں۔ کیوں؟ کہ بس جی بڑا بزنس ہے اس کے اندر، یعنی ڈبل شاہ۔ کسی سیانے نے کہا کہ جب تک لالچ ختم نہیں ہوتا، لالچی کا کاروبار ختم نہیں ہوتا، تو لوگ جو ہیں وہ لالچی ہیں تو ان کو لالچ بیچا جاتا رہے گا جناب۔ تو جناب آپ ان پراپرٹی ڈیلرز کے اس ٹریپ کو سمجھیے۔ اپنی فائلیں جو ہیں نا، آپ وہ جو مٹی آپ نے کسی دوسرے کی سر کے سے لے کے اپنے سر پہ ڈالنی ہے اور پھر اس کے سر پہ ڈالنی ہے، اس سے اس ملک کا کیا فائدہ ہو رہا ہے، اس سے کون سی کموڈٹی جو ہے وہ پروڈیوس ہو رہی ہے۔ ہم لوگوں نے زمینیں بنجر کر دی، کوئی فیکٹری نہیں لگائی۔ اس وقت ملک کے اندر بیسٹ پاسبل آپشن ہے کہ آپ کوئی ہوم انڈسٹری لگاؤ، آپ کوئی چھوٹا سا یونٹ لگاؤ۔ سیالکوٹ کے اندر وزٹ کرو، سیالکوٹ کے ہر گھر کے اندر چھوٹی سی ایک فیکٹری ہے، کوئی چھوٹی سی فیکٹری لگاؤ سرجیکل کی، کوئی چھوٹی سی فیکٹری لگاؤ سپورٹس ایکوپمنٹ مینوفیکچرنگ کی، سپورٹس کلودنگ کی، سپورٹس ویئر کی، ڈینٹل انسٹرومنٹس کی، اس کے علاوہ لیدر کی، لیدر جیکٹس کی، لیدر کے والیٹس کی، موبائل کورز کی۔ یہ تاریں بھی پاکستان میں بننا شروع ہو گئی ہیں، اس کا یونٹ لگاؤ، جوتیاں بنانے کا یونٹ لگاؤ۔ اور اس ملک کے اندر بہت سی ہم لوگ چیزیں امپورٹ کرتے ہیں، اس امپورٹ کی لسٹ نکلواؤ اور دیکھو کہ ہم لوگ کس کس چیز کے اوپر ہم لوگ اس ملک کا زر مبادلہ جو ہے وہ خرچ کرتے ہیں۔ حد تو یہ ہے کہ کتوں کا جو کھانا ہے وہ بھی ہم لوگ امپورٹ کرتے ہیں۔ یار کیا اس ملک کے اندر ہم لوگ کتوں کا کھانا بنانے سے بھی قاصر ہے؟ اس لیے کہ ہر شخص جو ہے وہ ایک ڈبل شاہ کے انتظار میں ہے۔ ہر شخص کہتا ہے یار کرنا کچھ نہ پے، بس میں کسی نوں پیسے دواں تے مینوں 3 دنوں بعد 60 دنوں بعد ڈبل ہو کے مل جان، اس تو بعد میں ایک پراڈو کਢਾਵਾਂ تے یوں شوں جناب لاہور دی سڑکاں تے اوتے لوگاں نوں اپنے شریکیاں نوں جناب ساڑاں تے دساں کہ جناب میں کنا اکلے کلنا، ٹھیک ہے، پورا پراپر شودھ پنا کرا۔ تو جناب یہ شودھ پنا جو ہے یہ ہم سب کو لے بیٹھا ہے۔ پلیز سوچئے اپنے لیے، اپنے آنے والی نسلوں کے لیے۔ ہمیں انڈسٹری لگانی ہے، اسمال انڈسٹری لگانی ہے، پوری دنیا کے اندر اپنے برانڈ بلڈ کرنا ہے، پوری دنیا میں اپنی پروڈکٹ سیل کرنی ہے، اپنی سروسز سیل کرنی ہے۔ انویسٹمنٹ کرو آپ، فائنڈ دا رائٹ پارٹنر۔ بچے جو ہیں جس کے پاس انویسٹمنٹ نہیں ہے اس کو ٹریننگ دلواؤ، اس کے ساتھ مل کے کام سٹارٹ کرو۔ 1 نہیں 2 نہیں 10 سٹارٹ اپس کے اندر جو ہیں پیسے لگاؤ۔ اگر آپ کے پاس پیسے ہیں تو ایسے لوگ ڈھونڈو جن کے اوپر آپ ٹرسٹ کر سکو۔ کسی کو منڈی کے اندر کسی نوجوان کو ایک ریڑھی لگانی ہے تو اس کو ریڑھی لگوا دو، کسی کو چھوٹی سی کریانے کی دکان ڈالنی ہے تو اس کو کریانے کی دکان ڈلوا دو، کسی کو ایک مشین لگوا کے دینی ہے جو آئل نکالے تو وہ آئل نکالنے والی مشین لگا کے دے دو اس کو، اور اس کے ساتھ اپنا ایک پروفٹ طے کر لو۔ کسی کا روزگار اگر آپ کے پیسے سے چلنا شروع ہو جائے تو اس کو پوری دنیا کے لوگ جو ہے سیڈ فنڈنگ بولتے ہیں۔
تو سیڈ فنڈنگ جو ہے کسی کو سیڈ کو کسی کے یعنی فنڈ کرنا کہ چل یار یہ تیرا چھوٹا سا بیج ہے میں فنڈ کرتا ہوں، اگر بڑا ہو گیا تو اس کے اندر میرا بھی کچھ حصہ نکل آئے گا۔ ہمیں ایسے اس ملک میں انویسٹرز کی ضرورت ہے جو ایسے بہت سے بچوں کو جن کے پاس لیپ ٹاپ نہیں ہے، جن کے پاس اگر وہ اکیلے کام کر رہے ہیں تو 4 بچے مزید ساتھ ملا کے ایجنسی بنانے کی حیثیت نہیں ہے، یا ایک ریڑھی لینے کی حیثیت نہیں ہے، ریڑھی سے اگر وہ سٹور بنانا چاہتے ہیں تو اس کی حیثیت نہیں ہے، سٹور بنا چکے ہیں تو چین بنانا چاہتے ہیں تو چین بنانے کے لیے انویسٹمنٹ نہیں ہے۔ تو پلیز اس ملک کے اندر ڈبل شاہ کا شکار نہ ہو، کیونکہ یہ ڈبل شاہ جو ہے ہمیں لے بیٹھے تھے اور لے بیٹھیں گے۔ تھینک یو ایوری ون۔ پاکستان زندہ باد۔ بائے۔